السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ سبھی حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے. اگر ابھی تک آپ حضرات نے ہمارا روحانی عملیات چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. تو چلیے بڑھتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف. اضافہ رزق کے لیے اس اسم کا چندہ اس طرح کریں کہ جمعرات کے روز بعد نماز عشاء 100 مرتبہ یا وہاب یا رزاق پڑھیں, اس کے بعد 4000 مرتبہ یا اللہ پڑھیں, اس کے بعد پھر یا وہاب یا رزاق 100 مرتبہ پڑھیں. اس طرح 40 دن تک اس طرح پڑھیں. انشاءاللہ اس میں اللہ کی برکت سے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا. بڑا سنگم ہے یہ علم اور انوار نبوت.